सुनते कानों धड़कते दिलों, आप सबको हमारी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। हमारा आज का टॉपिक है कि अगर कोई शख्स मौशी तौर पे परेशान है तो उसकी मदद कैसे करनी चाहिए आपके ख्याल? जी अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। नबील अनवर मंजूर। नबील साहब, जी नबील साहब। मैंने की थी मदद अपने नेबर की। अच्छा, उनको आईटी का कोर्स करवा के दिया था, ओके, तो इस तरह मदद की थी। इस तरह मदद की थी, जबरदस्त। जी सर। मेरा नाम मोहम्मद कासिम खान है, जी मैं अरबी टीचर हूँ। ठीक है। मैं बच्चे को ट्यूशन पढ़ाता था, तो उसका वालिद एजुकेशन में था, मुझे भी गवर्नमेंट में टीचर जॉब दिला दी। तो कहने का मतलब है किसी की सोच, उसका फन, उसका हुनर और उसका मुकम्मल तजर्बे के साथ जो भी काम करता हो उसको उसी फील्ड, उसी डिपार्टमेंट में वो काम दिला देना सबसे बड़ी मदद है। अगर आप उसको चंद पैसे देंगे वो खर्च हो जाएंगे, उसके बाद दोबारा वो नजर रखेगा कहीं से पैसे आ जाए। लिहाजा इससे ज्यादा बेहतर है कि उसकी सोच देखी जाए, वो जिस फील्ड का हो उसी में उसको जॉब दिलाकर उसकी मदद की जाए, ताकि आइंदा के लिए वो किसी के सामने हाथ ना फैलाए बल्कि अपना मुआशी ज़रूरत खुद पूरी करे। ठीक है जी। और कोई? जी मैडम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मरियम है। जी मरियम। और अगर मेरे से कोई मदद की वो करेगा तो मैं अपनी बहन से या अपनी अम्मी से पैसे लेके उसकी मदद ज़रूर करूँगी। अम्मी या बहन से लेके? तो कोई खास वजह है कि अम्मी या बहन आप अपने पैसे नहीं देती? नहीं, अगर मेरे पास नहीं होंगे तो फिर उनसे लेकर मांगेंगी, दूंगी। वरना जी। आप खुद ही दे देंगी पैसे? जी, वरना मैं खुद ठीक दे है, यानी कि दूंगी। इमीडिएटली वहीं पे आपने कोशिश की कि उनका मसला सॉल्व कर दिया जाए। जी। लीजिए आज के मेहमान को बुलाते हैं, क्योंकि उनका ताल्लुक भी इस सवाल से ही है। वो इसको किस तरह एड्रेस करते हैं ये उनसे जानेंगे। अखुवत फाउंडेशन के चेयरमैन हैं, हिलाल इम्तियाज, तारा इम्तियाज के रेसिपिएंट भी हैं और 30 साल से ज़्यादा अरसे से फिलांथ्रपी के काम से मुंसलिक ऑथर, फिलांथ्रपिस्ट एंड ह्यूमैनिटेरियन जनाब डॉक्टर अमजद साकिब। डॉक्टर साहब। वालेकुम अस्सलाम। डॉक्टर साहब, आपके आने से पहले आपने सुना होगा, लोगों से पूछा कि कोई शख्स माली मुश्किल का शिकार है तो उसकी मदद कैसे की जाए, तो आपके कानों में शायद मुख्तलिफ जवाब आए होंगे। किसी ने कहा कि माली मदद कर देनी चाहिए, किसी ने कहा कि अम्मी और बहन से लेके पैसे दे देती हूँ। एक साहब बीच में उन्होंने कहा कि जो उसकी फील्ड हो, मैं चाहता हूँ कि उसके अंदर ही किसी तरह उसको किया जाए। सर, आप ये सवाल रोज़ सुनते हैं और सुनते आ रहे हैं और सोचते भी हैं इसके बारे में, और आपका ताल्लुक अखुवत से, और अखुवत का नज़रिया बिल्कुल और है इस प्रॉब्लम से निकलने का। तो पहले तो मुझे ये बता दीजिए कि अब तक कितने हो चुके हैं केसेस सर अखुवत के पास जो उन्होंने आज तक हैंडल किए हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं आपका मशकूर हूँ कि आपने मुझे दावत दी इतने अच्छे प्रोग्राम में, और इतनी अच्छी बातें आपसे सीखने को मिलेंगी आपके मेहमानों से। दूसरा ये कि जो सवाल आप कर रहे हैं वही हमारा भी सवाल होता है, और हम ये सवाल किसी और से नहीं पूछते, ख़ुद अपने आप से पूछते हैं कि अगर किसी की मदद करनी है तो कैसे करनी है, किसी से मोहब्बत करनी है तो कैसे करनी है, कोई नीचे गिर गया तो उसे उठाना कैसे। तो उस हवाले से आपके पहले सवाल का जवाब तो यह है कि अल्हम्दुलिल्लाह हम 40 लाख से ज़ायद घराने, फैमिलीज़ हैं, हर घर में 7-8 लोग होते हैं, इनके साथ एक रिश्ता कायम करने के बाद इनकी हम मदद कर चुके हैं। यानी उनको मुआशी मुश्किलात से निकालने के लिए हमने उनके साथ एक तावन के ज़रिए से उनको कारोबार का रास्ता दिखाया है। 40 लाख ख़ानदान हो चुके हुए हैं आज तक, और 25 साल का सफ़र है ये, और उसके अंदर माशाल्लाह 40। और सर, हमने पढ़ा कि अमाउंट जो है वो तकरीबन $1.7 बिलियन तक पहुंच चुकी है। जी जी, अल्हम्दुलिल्लाह। अगर आप उसको पहले दिन से आज तक उसको गिन लें, और तो इतनी रकम जो है डॉलर्स की सूरत में हम लोगों को पेश कर चुके हैं। और खुशी होगी आपको ये बात सुन के कि वापसी भी इतनी ही हुई है, 99.9%। डॉक्टर साहब, ये सवाल मैं भी आपसे पहले कर चुका हूँ, आपको मैंने देखा है, मुख्तलिफ लोग भी आपसे ये सवाल हमेशा करते हैं, क्योंकि इसके जवाब के ऊपर पता नहीं क्यों बहैसियत पाकिस्तानी यकीन नहीं आता हमें कि आप किसी को पैसे देते हैं और वो पैसा आपको वापस कर देता है, और आप कह रहे हैं कि उसकी शरह जो है वो 99। आप पता नहीं किस पाकिस्तान में रहते हैं। पाकिस्तान तो नाम ही दयानत का है, नाम ही अमानत का है, नाम ही सच्चाई का है, नाम ही इसार का। पाकिस्तान का मतलब क्या है? पाक लोगों की जगह। तो हमने जो ये अरबा रुपए की रकम पेश की है लोगों को, तो वो वापस मिली है। तो दिस इज़ द ट्रू रिफ्लेक्शन ऑफ द एसेंस ऑफ योर सोसाइटी। आपसे मैं एक सवाल करता हूँ, आप गुलाब का बीज बोएंगे तो क्या कांटों की फसल काटेंगे? गुलाब बोएंगे तो गुलाब मिलेगा,
کانٹے بوئیں گے تو کانٹے ملیں گے. تو جس پاکستان کی آپ بات کر رہے ہیں اس میں شاید کسی نے کانٹے بوئے ہوں. آپ آج گلاب بوئیں گے تو آپ کو اس زمین میں سے لہلہاتی ہوئی خوشبوؤں بھری فصل ملے گی. مگر ڈاکٹر صاحب یہ لیول آف بلیف آپ بھی جانتے ہیں, یہ عام ایک گفتگو ہے پاکستان میں کہ یار بھائی اس کو پیسے دیے اور واپس نہ آئے, فلاں کو پیسے دیے کاروبار میں دیے نہیں آئے. میں نے بلیف کی بات کر لی. بلیف کے بعد میں تو اب 25 سال کا ایویڈنس دے رہا ہوں. ایگزیکٹلی 25 سال پہلے میں آپ سے کہتا آپ میرے ساتھ چلیں, ہم 40 لاکھ لوگوں کی مدد کریں گے اور اربہ روپے دیں گے اور اتنے واپس آئیں گے, تو آپ مجھے کیا کہتے؟ یہ کہتے ہیں نا کہ کیا میں کوئی پاگل ہوں؟ 25 سال پہلے. لیکن آج تو نہ کہیے, آج تو میرے پاس ان 40 لاکھ گھرانوں کا نام ہے, ان کے شناختی کارڈ ہے, ان کا ایڈریس ہے, جہاں وہ کام کرتے ہیں اس کا پتہ ہے. آپ نے فرمایا کہ لوگ کہتے ہیں جی میں پیسے دیتا ہوں نہیں ملتا. میں نے اس کے جواب میں یہ کہا ہے کہ آپ نے کس نیت کے تحت پیسے دیے, آپ کے درمیان جو مکالمہ ہوا ہے اس کی بنیاد کیا تھی. یہ ہے اصل چیز, اس کی ہے. پیسوں کی لین دین کی بات نہیں ہے. بات یہ ہے کہ آپ نے کن اصولوں کے تحت باہمی رابطہ کیا, کیسے کیا, کیا مکالمہ ہوا, میں کیوں دے رہا ہوں پیسے, آپ کیوں لے رہے ہیں پیسے, مجھ پر کیا فرض عائد ہوتا ہے, آپ پر کیا فرض عائد ہوتا ہے. ان سب چیزوں کے تعین کے بغیر, اور ہاں ٹھیک ہے اب جانتے بوجھتے ہوئے کسی ایسے شخص کو پیسے نہ دیں جس نے نشہ کرنے کا جو عادی ہے, جو ہارڈ اینڈ کریمنل ہے, تو آپ بھی سمجھتے ہیں میں بھی سمجھتا ہوں کہ مشکل ہو جائے گی. تو کچھ تھوڑا سا دیتے ہوئے بھی اگر میں یہ پیسے دوں, اور میں تو پنڈ دا چودھری ہیں, میرے کو پیسے منگن آیا, تو میں نے اس کو پیسے نہ دیے تو وہ یہ کہے گا جی کسی بڑے پیو دا پتر ہے سی تے اینی بھی میری مدد نہیں کی تھی. میری اگر اس میں انا آ گئی, میرا اپنا لالچ آ گیا, میری اپنے نام و نمود کی شہرت کی خواہش آ گئی, یا پھر اگر میں برا نہ منائے آپ تو میں یہ کہوں گا میں پیسے دیں گا کل اس کو ووٹ بھی دے لینا ہے, یا کوئی اور اس قسم کی بات. اگر آپ نے اخلاص کی بنیاد پر, دوستی کی بنیاد پر اس کو تھوڑا سا اس کا سماجی اس کا جو مقام ہے اس کو اسیس کرنے کے بعد, کسی بھکاری کو تو نہ دینا, ایسے شخص کو دیں گے آپ پیسے. ہم جو دیتے ہیں کہ جو کاروبار وہ کہتے ہیں میں بڑا باعزت آدمی ہوں, میرے پاس فن ہے, ہنر ہے, عقل ہے, فہم ہے, 50-60 ہزار روپے نہیں ہیں, میں ریڈی لگانا چاہتا ہوں اور میں شام کو 2,000 روپے کماؤں گا, تو 2,000 روپے مہینے کے بعد آپ کو بھی دے دوں گا, آپ کی قسط واپس ہو جائے گی. اور میں اس کے بارے میں جانتا ہوں, اس کے گھر جاتا ہوں, اس کے دوستوں سے پوچھتا ہوں کہ یار یہ کیسا آدمی ہے, وہ مجھے کہتے ہیں بہت اچھا آدمی ہے. پھر میری گفتگو میں بھی پتہ چلتا ہے مجھے کہ یہ بہت اچھا آدمی ہے, تو میں کیوں نہ دوں اسے پیسے. میرا فرض ہے, وہ میرا بھائی ہے. میں اگر کسی وقت ضرورت کے تحت آپ کے پاس آ جاؤں تو آپ بھی میرے ساتھ محبت کریں گے, تو مجھے بھی تو یہی طرز عمل اپنانا ہے. اچھا پھر وہ ریڑھی لگاتا ہے, میں دیکھتا ہوں کہ میرے سامنے اس نے ریڑھی خریدی ہے, میرے سامنے اس نے پھل خریدا ہے, یہ شام کو بیٹھ گیا ہے, ہر 15 دن بعد میں جا کے دیکھتا ہوں کہ اپنے وعدے پہ قائم ہے. تو کچھ نہ کچھ تھوڑے سے احتیاطی تدابیر ہوتی ہیں, بٹ اوورآل یہ بڑا خوبصورت معاشرہ ہے. محبت کریں گے چوائس صاحب تو آپ کو محبت ہی ملے گی, یہ تو فطرت کا قانون ہے. اس کے اندر ایک اور چیز جو آپ نے جب یہ شروع کیا اخوت, تو آپ نے جو کی, جو کہ سب سے لوگوں کو بڑی مجھے حیرانی اس بات پہ ہوتی ہے. میں نے ایک بار باہر کے ایک ملک کے اندر ایک گورے کو اخوت کے بارے میں بتایا, تو وہ گاڑی چلا رہا تھا, اور گاڑی چلاتے ہوئے جب میں نے اس کو ورڈز یوز کیے کہ انٹرسٹ فری لونز ہیں, تو وہ گاڑی چلاتے ہوئے پیچھے مڑ گیا. کہتا ہے واٹ ڈو یو مین, اس کو یقین نہ آیا. ایسے تو یہ جو آپ ایک اور چیز کہ جی کوئی آپ کو جو بھی آپ مدد کرتے ہیں کسی کی, کوئی اس کا کام کے لیے پیسے دیتے ہیں, 10,000 دیے, 50,000 دیے, اس نے 50 یا 10 ہی واپس کرنے, آپ نے سود نہیں لینا اس کے اوپر. قرضہ دیتے ہیں نا ہم, تو قرضہ تو ہوتا ہی بغیر سود کے. سر جو قرض سود کے ساتھ دیا جائے وہ قرض نہیں ہے, وہ کاروبار ہے. میں کسی دوست سے کاروبار نہیں کروں گا. مگر آپ جانتے ہیں کہ عام طور پہ یہی ہمارے معاشرے کا میں وہی عرض کر رہا ہوں کہ ہم قرض دیتے ہیں, ہم قرض حسن دیتے ہیں, ہم کاروبار نہیں کرتے, ہم قرض دے کر پیسہ نہیں کماتے, ہم قرض دے کر کسی کو اپنا غلام نہیں بناتے, ہم سرمایہ دارانہ نظام کے تحت کسی شخص کی محنت کا پھل نہیں کھانا چاہتے. یہ قرض ہے جناب, قرض. آپ میری طرف محبت سے دیکھ رہے ہیں نا, یہ مجھ پر قرض ہے کہ میں بھی کسی کو محبت سے دیکھوں. ایک نیکی کرتے ہیں, آپ مجھے پانی پلاتے ہیں, آپ مجھے کھانا کھلاتے ہیں, آپ میری مدد کرتے ہیں, مجھے بتاتے ہیں کہ میں پوچھتا ہوں کہ کدھر جانا ہے, رستہ کدھر, آپ دکھاتے ہیں. یہ سارے کام آپ کر کے اپنے گھر چلے گئے, لیکن مجھ پر ایک قرض چھوڑ گئے کہ مجھے واسع صاحب نے اتنے اچھے کام کیے ہیں, ہاؤ شوڈ آئی ریسیپروکیٹ. اگر میں نہیں ادا کروں گا یہ کام, ان کی اس جواب نہیں دوں گا, تو میں قیامت کے دن اپنے رب کو کیا بتاؤں گا کہ ایک بندے نے میرے ساتھ نیکی کی, تو میں تو بس پر وہ نیکی کو بس اپنے لیے استعمال کیا. اگر میں وہی نیکی آپ کو نہیں لوٹا سکتا
تو وہ قرض مجھ پر اس وقت تک رہے گا جب تک میں کسی اور کو راستہ نہ دکھاؤں, کسی اور کو کھانا نہ کھلاؤں, کسی اور کا ہاتھ نہ پکڑوں. تو میرے نقطۂ نگاہ کے مطابق زندگی کا ہر عمل ایک قرض ہے. آپ میرے ساتھ نیکی کریں گے, برائی کریں گے, وہ نیکی بھی قرض ہے, وہ برائی بھی قرض ہے. اب میں اس کو کیسے ادا کرتا ہوں یہ میری اپنی اخلاقیات پر منحصر ہے. تو یہ دنیا میں ایسا نہیں ہے کہ آپ کسی کو مسکرا کے دیکھیں اور پھر وہ آدمی کسی کو دیکھ کر نہ مسکرائے. ایک خوبصورت دنیا کی تخلیق کے لیے یہ بنیادی اصول ہے. ڈاکٹر صاحب آپ یہ جانتے ہیں کہ جو کانسیپٹ آپ کا اور اخوت کا تھا یہ ایک قدرے آئیڈیالوجیکل اور مشکل کانسیپٹ ہے. جب لوگ مدد کرنے نکلتے ہیں, ہمارے یہاں پہ یہ ہے کہ جی ڈائریکٹ کھانا کھلا دیا, فوراً ثواب بھی ہمیں انسٹنٹ والا چاہیے. تو اس سے پہلے کہ آپ مزید کہیں, بات یہ ہے کہ نیکی ثواب کے لیے نہیں کی جاتی, کرنی نہیں چاہیے. ٹھیک ہے, ثواب کا عنصر تو ہے. نیکی اس لیے کی جانی چاہیے کہ نیکی کرنے کا حکم ہے. میرے کریٹر نے مجھے نیکی کا حکم دیا ہوا, مجھے اس حکم کی بجا آوری کرنی ہے.